बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, आप सबको अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आप जानते हैं पीर को मैं फ़्री कॉल्स लेता हूँ और आज हुस्न इत्तेफाक से जो पहली 7 कॉलिंग थी वो एक ही मौजू पे थी। कराची से, चकवाल से, फैसलाबाद से, लाहौर से, पिंडी से, सरगोदा से, भावलपुर से। और मुझे हैरत हुई कि जैसे बाज़ दफ़ा लड़के पैदा होने की एक मौसम होता है या लड़कियाँ पैदा होने के महीने होते हैं कि जिधर से ख़बर आती है तो एक ही तरह की पैदाइश हो रही होती है। तो क्या ये मौसम भी ऐसा ही है कि दिल टूटे हुए हैं और एक ही तरह से सोच प्रिवेल कर रही है? लेकिन उससे पहले आशा ने लिखा कि सर आपने जो 6 तरह की औरतों के बारे में बताया था कि अपना वो घर बर्बाद कर लेती हैं, तो मेरी भाभी की शादी सिर्फ 20 दिन चली और वो 6 के 6 पॉइंट मुकम्मल करके घर बर्बाद करके वापस चली गई। बुशरा फैसल ने कहा कि सर हर फर्क सच है। 6 टाइप की जो औरतें, ये 6 जो टाइप्स हैं आपने बिल्कुल बरहक बताई। अज़रा फातिमा ने कहा सर अल्लाह आपकी समझ, फ़हम, दानाई को कायम रखे, इसमें और इजाफ़ा करे। हम जैसे कितने लोगों को इससे सुख और निग मिलता है। कुलसूम सलीम ने कहा कि सर मुस्कुराहट में सारी बातें ऐसी लग रही जैसे अपनी अपनी सी बातें हों और एक अपना इन सारी बातों को पूरी अपनाइयत से कह रहा हो। नौशीन आरा, बड़ा मज़ेदार नाम है, उन्होंने कहा कि आपने ज़बरदस्त हल बताया 6 टाइप की औरतों में। अनीसा मलिक ने कहा कि सर प्रेज़ वर्दी। एसके ने कहा सर सुबह सुबह बेहतरीन नेमत। ओके, नसीहत ले जनाब। जो आज जिस मौजू पे हम बात करने वाले हैं इनमें से कोई भी लड़की ऐसी नहीं थी जो लड़की हो या नई नई शादीशुदा हो। जो एक कॉल कुछ 7 साल की शादीशुदा थी, एक 13 साल की, एक 18 साल की। इसमें सैयद भी थे और जो बाकी ज़ात बरादरियाँ होती हैं वो भी। अच्छा, उसका जो मुलख्खस है, मुलख्खस कहते हैं उसकी, अगर पैसी या तलखीस बयान की जाए वो ये कि शादी की 13 सालों के बाद जब आपके 3-4 बच्चे भी हों और आप कंसल्टेंट से या डॉक्टर से बात कर रहे हों और स्टार्ट यहाँ से ले कि मैं एमए पास हूँ और मेरा मियाँ जाहिल है, वो मैट्रिक पास है, बिज़नेस करता है, 3 हमारे बेटे हैं या 4 हमारे बेटे हैं और मुझे अपना मियाँ अच्छा नहीं लगता। तो आप सोचिए कि दैट्स हॉरिबल, दैट्स क्रूअल। मैं आमतौर पे ब्लंट होके आगे से नहीं सवाल करता, पर मैंने पूछे ख़वातीन से सवाल, चूँकि ये एक जैसा जब ट्रेंड चला तो मुझे तो बिल्कुल दुख हुआ। मैंने कहा जब आपकी शादी हुई तो किस कंपनी की तोप थी जो आपके पीछे लगी हुई थी जिसने आपको एक अनपढ़ या कम अकल आदमी के साथ आपको ब्याह दिया? तो क्या उस वक्त आपके बहुत रिश्ते आए हुए थे? नहीं, रिश्ता ही कोई नहीं आ रहा था, तो इसलिए वो रिश्ता हुआ था। आप सोचिए 13 साल गिला क्या है कि मुझे वो मेरी माँ के घर नहीं जाने देता, जब जाता है साथ जाता है वहाँ रुकने नहीं देता। तो मैंने पूछा कोई वजह तो होगी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि आपको अजीज़ों घर लेके जाता है, बहन भाइयों घर लेके जाता है। तो उसने कहा जी 2 वजूहत हैं इनफैक्ट मैं जिस वजह से मेरा दिल उससे खटा हुआ है। और पहली बात तो ये है कि वो मुझे मेरी माँ के पास रुकने नहीं देता। तो मैंने कहा आपकी माँ ऐसी क्या बातें करती हैं? क्योंकि मेरी माँ का 13 साल से एक ही नुक्ता नज़र है कि मेरी बेटी तू ज़्यादा खूबसूरत है, तू ज़्यादा पढ़ी लिखी है, तो ये लड़का मुझे पसंद नहीं है, तो उसको छोड़ के वापस घर आ जा। आप सोचिए ऐसी जालिम और डायन माँ जो अपनी बेटी की हंसती बसती ज़िंदगी को खाने को तैयार बैठी हो और जब उसके कान में डाले तो मैंने कहा खातून आप तो कच्चे कानों वाले जो लफ्ज़ है ना उससे भी गई गुजरी हैं। आप सोचिए कि उस वक्त जब आपने शादी की तो आपने कहा मेरी मजबूरी थी और रिश्ता कोई नहीं था, कोई तोप नहीं थी, कोई रिवाल्वर नहीं था, कोई क्लाशनकोफ नहीं थी जिसने आपको मजबूर किया हो हाँ करने पे। इन 13 सालों में मेरे रब ने आपको बांझ नहीं रखा, आपके मियाँ को नमर्द नहीं रखा, आपको 3-4 बेटों से नवाजा। अच्छा, अब जब वो बेटे बड़े हो रहे हैं, इनफैक्ट तकब्बर यहाँ से है। इनफैक्ट जो कजी है वो माँ ये रास्ता दिखाती है कि तू, मैंने पूछा जॉब करती है? कहा नहीं। तो माँ ये रास्ता दिखाती है कम बैक और यहाँ आके तू रह और तुम्हारा भाई तुम्हारा ख्याल रखेगा। भाई की कितनी तनख्वाह होगी? अभी 30-40 हज़ार है, कल उसकी शादी हो जाएगी तो फिर यही खातून उस घर पे बोझ होगी नाकाबिले बर्दाश्त और उसकी बीवी के लिए एक नाकाबिले
فہم ناقابل برداشت قسم کی دوسری ساس ہوگی. یہ بڑی ساس تو مر جائے گی تب اپنی عمر پوری کر کے, اس گھر میں ایک نئی ساس ہوگی, اس کے بچے اس گھر میں 2 نمبر کے شہری ہوں گے. ایسی تمام خواتین جو 7 سال کے بعد, 10 سال کے بعد, 13 سال کے بعد, 17 سال کے بعد اپنے میاں کے خلاف ایک دم سے لوگوں کے, یہ آپ کی سگی بہن ہو سکتی ہے, یا آپ کی سگی ماں ہو سکتی ہے, حماقت کا کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ملتا, حماقت تو خودرو ہوتی ہے, اندر آپ کے جہالت ہو, حماقت ہو, کم عقلی ہو, ان کو کاشت نہیں کرنا پڑتا. ان کے لیے آپ کا کم فہم ہونا کافی ہے. آپ کی سوئی کسی ایک جگہ اٹک جانا کا, آپ کو وہ شکل اس کی اچھی نہیں ہے, اس کی مونچھ اچھی نہیں لگ رہی, اس کی پڑھائی کا آپ نے کیا لینا دینا تھا, اس نے اس وقت آپ پہ احسان کیا جب آپ کی ایم اے پاس بچی کو, بی اے پاس کو, بی ایس سی والی کو کوئی اٹھا نہیں رہا تھا, وہ عزت آبرو سے لے گیا. اچھا, اس رشتے پہ اللہ نے اپنی منظوری کی مہر سب کی لگا دی. ایک بیٹا, پھر دوسرا بیٹا, پھر تیسرا بیٹا, پھر چوتھا بیٹا, اور کیا چاہیے آپ کو. میں نے ان سے پوچھا, خاتون اس گھر میں آپ ہفتے میں کتنے فاقے کرتے ہو؟ اس نے کہا نہیں, کبھی فاقہ نہیں ہوا. تو میں نے کہا اس کا مطلب آپ کا میاں اچھا کماتا ہے, بزنس کرتا ہے یا جاب کرتا ہے, جو بھی کرتا ہو. تو عام طور پہ یہ جو کم پڑھے لکھے لڑکے ہوتے ہیں یہ بزنس کرتے ہیں, تو اس بزنس میں رب نے 27 گنا برکت رکھی ہوئی ہے. اپنا گھر ہے, وہ کھانے پینے کو بھی وافر مقدار میں لے کے آتا ہے, اسے کوئی شکوہ گلہ نہیں ہے. لیکن کیا ایسی ماں کے پاس بار بار پھر جانا چاہیے کہ جو جب آپ جاؤ گے وہ آپ کے زخم کو نہ صرف تازہ کرے گی بلکہ آپ کو وہ منظر دکھائے گی کہ جو ہے کالا لیکن آپ کو وہ ایسی اینک لگا کے دکھائے گی کہ آپ کو بالکل سفید نظر آئے. ہنستا بستا گھر آپ کسی ایک کے کہنے سے برباد کرنے پہ تل جاؤ تو میاں کو اتنی عقل تو ہونی چاہیے کہ اس کو ملنے کی اجازت نہ دے, روک دے, یا اگر مروت میں جانا ہی پڑے خوشی غمی میں تو خود ساتھ جائے اور اس دوران وہاں بیٹھا رہے. چونکہ ایسی نافہم اور کج فہم یا کم عقل بھی میں اگر کہوں تو ناروا یا ناواجب نہیں ہوگا. ایک بسے ہوئے گھونسلے کو اجاڑ کے نیا میں نے ان سے پوچھا ان 3-4 بچوں کو آپ چھوڑ جاؤ گے؟ اس نے کہا انہی بچوں کا تو مجھے مان ہے. تو میں نے کہا آدھے آدھے کرو گے, 2 اس کو دو گے 2 خود لوگے؟ تو ویسے ایک بات یہ بتائے کہ جب جوانی تھی آپ کی, ڈھل رہی تھی یا آ رہی تھی, تب تو آپ کی شادی نہیں ہوئی, تو اب کون احمق اور گھامڑ ہوگا جو آپ کے گھر پہ رشتہ لے کے آئے گا آپ کی ڈھلتی ہی عمر کے ساتھ اور بغیر کسی وجہ کے گھر تلوانے کے شوق کے ساتھ اور 2 بچوں کے ساتھ؟ کوئی کسی کے بچوں کو کیوں پالے گا جبکہ آپ بھی لائلٹی کے کسی اچھے مقام اور مرتبے پہ فائز نہیں ہیں. تو اے اچھی خواتین اور اے بھلی خواتین, پیاری بالکل نہیں ہو, آپ کو اچھا ہونا چاہیے, پیارا ہونا چاہیے, سمجھدار ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ 10-10 12 سالوں کے بعد اپنے میاں کے خلاف فرد جرم نکال کے بیٹھ جاؤ اور آپ سے جرم کی فرد لکھی نہ جائے, آپ سے الزام گھڑے نہ جائیں, اور آپ آخر میں پھر کہو کہ وہ جب میرے پاس آتا ہے تو سر ہلاتا ہے, سائیکل پہ آتا ہے تو یوں کر کے بیٹھتا ہے, موٹر سائیکل بیٹھتا ہے تو یوں کر کے بیٹھتا ہے, یا اور جو پھر نامناسب سے ہوتے ہیں کہ وہ فون کالیں سنتا ہے یا میسج کرتا ہے یا وغیرہ وغیرہ. اب یہ سارے وہ ہیں جو مور اوور کے طور پہ فل ان دی بلینکس کے طور پہ آپ لگاتے ہو. انفیکٹ گراؤنڈ ریئلٹی میں وہ الزام ہے ہی نہیں ہے, ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. لیکن لڑکیوں میں ویسے کبھی کبھی شاید لڑکوں میں بھی ایسا ہوتا ہو کہ اپنی بہنوں کے کہنے پہ, اپنی ماؤں کے کہنے پہ یا کسی کہنے پہ آپ اپنا گھر اجاڑنے پہ تیار ہو جاؤ. لیکن خدا کے بندو, جب ایک چیز چل رہی ہو, ایک بس رہی ہو, لاہور سے اسلام آباد کی گاڑی میں بیچ میں کسی انجانے اسٹیشن پہ انجانی جگہ بریک لگا کے کہو مجھے اتار دو, میرا سامان بھی اتار دو, میرے بچے بھی اتار دو, میں واپس جاؤں گی, اور میری ماں وہاں سے کسی اور گاڑی میں بٹھائے گی اور پھر میں نے اسی سے گزروں گی, تو اب اس میں گھنٹوں نہیں لگیں گے, دن بھی نہیں لگیں گے, اس میں لمبا عرصہ لگے گا. تو جو خواری ہوگی آپ کے مقدر میں وہ آپ کا چوائس ہے. Nobody is compelling, nobody is guiding, nobody is even stressing. It's you. You are making a fool's choice. You are not living in a fool's paradise. In fact, you are choosing a very bad choice. نہ کیا کریں. چھوٹے موٹے مسئلے مزاج کے, شکل کے, رنگ کے, یہ زندگی کا حصہ ہیں.
ان کے ساتھ ہی کمپرومائز کرنا ہوتا ہے، اور جو کمپرومائز کر لیتی ہے تو کل 4 بہویں آپ کی ہوں گی، کل 4 گھر آپ کے ہوں گے، کل 4 خاندان آپ کے ہوں گے، اور سوچیں زندگی آپ کو کتنی خوشیاں دے گی جس سے آپ اپنے ہاتھوں سے محروم ہونا چاہتے ہیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔